अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मरकज़ अहले सुन्नत जामिया रज़विया मंज़र इस्लाम के यूट्यूब चैनल हम सबक दरसे निज़ामी में आपका खैर मक़दम है। प्यारे बच्चों, जिन्होंने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन अपलोड करते ही आप तक पहुंच जाए। और अपने साथियों से भी शेयर करें। बात पसंद आए तो लाइक भी करें और अपने क़ल्बी तअस्सुर को कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब आपके सामने जामिया रज़विया मंज़र इस्लाम के एक अहम और माहिर उस्ताद हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद इब्राहीम साहिब क़िबला हिदाया का दर्स देंगे। आप उनकी गुफ्तगू को बगौर समात फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-गुस्ल लिल-जुमअती वल-ईदैनी व अरफता वल-इहराम। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा, ईदैन, अरफा और अहराम के लिए गुस्ल को मसनून करार दिया। यहाँ से मुसन्निफ़ अलैहिर्रहमा गुस्ल मसनून का बयान फरमाते हैं। इमाम साहिब कुदूरी ने यानी इस बात का जिक्र फरमाते हैं कि किन जगहों पर गुस्ल करना मसनून है। इमाम साहिब कुदूरी ने 4 सूरतों में गुस्ल के मसनून होने की सराहत फरमाई है। उनमें से पहला जुमे का दिन है, दूसरा ईदैन, तीसरा अरफा और चौथा एहराम बांधने के वक्त गुस्ल करना। और बाद हजरात ने ये कहा है कि ये चारों गुस्ल करना मुस्तहब हैं, मसनून नहीं है बल्कि मुस्तहब हैं। और इमाम मोहम्मद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मबसूत में जुमे के दिन के गुस्ल करने को हसन फरमाया है। यानी इमाम मोहम्मद ने ये फरमाया है मबसूत के अंदर कि जुमे के दिन गुस्ल करना ये हसन है जुमे के दिन गुस्ल करना। तो इमाम साहिब कुदूरी की जो सराहत है वो इनके सुन्नत होने की। दूसरे बाद हज़रात ने ये कहा ये मुस्तहब हैं। और इमाम मोहम्मद ने मबसूत में ये फरमाया कि जुमे के दिन गुस्ल करना हसन है। और एक कौल इमाम मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का है। उनका कौल ये है कि गुस्ल करना वाजिब है, वाजिब। इमाम मालिक के कौल की दलील ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन अतल जुमअता फलयग़तसिल। तुम में से जो जुमे को आए चाहिए कि वो गुस्ल कर ले। और एक दूसरी हदीस जो मुस्लिम की हदीस पाक है जिसको अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत किया गया, उसमें यह है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल गुस्लु यौमल जुमअती वाजिबुन अला कुल्ली मुहतलिमिन, कि जुमे के दिन हर बालिग और इंसान पर गुस्ल करना वाजिब है। तो इन 2 अहादीस की बुनियाद पर इमाम मालिक ने यह फरमाया है कि गुस्ल करना वाजिब है जुमे के दिन। इसमें सीग़े अम्र के ज़रिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया और दूसरे हदीस में सही लफ्ज़ से फरमाया वाजिबुन अला कुल्ली मुहतलिमिन। हमारी दलील ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया मन तवज़्ज़अ यौमल जुमअती फ़बिहा व नईमत वमन इग़तसला फ़हुव अफ़ज़ल, कि जिस इंसान ने जुमे के दिन वुज़ू किया तो वो बेहतर है और जिसने गुस्ल किया तो ये अफ़ज़ल है, अफ़ज़ल। इस हदीस से ये बात मालूम होती है कि गुस्ल करना जुमे के दिन वाजिब नहीं है, वरना तो आप हरगिज़ ये इरशाद न फरमाते वमन इग़तसला फ़हुव अफ़ज़ल, फ़हुव अफ़ज़ल। अब एक वो रिवायत कि जिसको इमाम मालिक ने जिक्र किया जुमे के दिन के गुस्ल के वजूब के सिलसिले में,
اور ایک یہ روایت ہے من توضأ یوم الجمعہ، جس کو ابو داؤد اور ترمذی نے روایت کیا ہے، حضرت قتادہ سے روایت کیا۔ اس میں یہ ہے کہ جو وضو کرے تو وہ اس کے لیے کافی ہے، اور جس نے غسل کیا تو افضل ہے۔ تو اب ان دونوں حدیثوں میں بظاہر تعارض پیدا ہو گیا، اس لیے کہ جو حدیث امام مالک نے روایت کی ہیں وہ وجوب غسل پر دلالت کرتی ہیں، اور جو حدیث احناف نے ذکر کی ہے وہ غسل کے وجوب پر دلالت نہیں کرتی، یعنی اس میں صرف اتنا ہے کہ غسل کر لینا افضل ہے۔ اب بظاہر ان دونوں حدیثوں میں تعارض پیدا ہوا، تو فرماتے ہیں امام مالک کی روایت کردہ حدیث اسی پر محمول ہوگی، اس پر استحباب پر محمول ہوگی، استحباب پر محمول ہوگی، اور یہ کہا جائے گا کہ وہ حدیث میں بھی جو ذکر ہے وہ استحباب کا ذکر ہے۔ یا پھر یہ کہا جائے کہ امام مالک کا جو روایت کردہ قول ہے من اتی الجمعۃ فلیغتسل، جو حدیث انہوں نے اللہ کے رسول کا قول یہ روایت کیا، یہ حدیث منسوخ ہے، یہ حدیث منسوخ ہے، اور یہ حکم ابتداء اسلام کا تھا غسل کے وجوب کا، بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا۔ محمول کیا جائے اس کو نسخ پر کہ ابتداء اسلام میں ایسا تھا کہ غسل کرنا واجب ہے، لیکن بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا۔ اور نسخ پر وہ دلیل ہے جس کو ابو داؤد نے اکرمہ سے روایت کیا ہے، نسخ پر وہ دلیل موجود ہے جس کا جو اس طرح ہے کہ حضرت اکرمہ فرماتے ہیں کہ عراق کے کچھ لوگوں نے کہا اے ابن عباس کیا آپ جمعے کے دن غسل کو واجب سمجھتے ہیں؟ یعنی عراق کے کچھ لوگ حضرت عبداللہ ابن عباس کی بارگاہ میں آئے اور معلوم کیا کہ آپ جمعے کے دن کے غسل کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں، کیا ان کو واجب سمجھتے ہیں؟ تو عبداللہ ابن عباس نے کہا نہیں، لیکن جو انسان غسل کر لے اس کے لیے بہتر ہے، اور جس نے غسل نہیں بھی کیا اس انسان پر غسل کرنا واجب نہیں ہے۔ اور پھر حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا اور میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ غسل کی ابتدا کیسے ہوئی۔ اس کی ابتدا یہ ہے کہ لوگ محنت اور مشقت کرتے تھے، موٹے موٹے گرم اور اونی کپڑے پہنتے تھے، اور اس وقت میں مسجدیں بھی بہت چھوٹی اور تنگ تھیں، نیچی چھت والی ہوتی تھیں، گویا کہ یہ کہیں کہ جھوپڑی ہوتی تھی۔ ایک دن بہت سخت گرم دن تھا، اللہ کے رسول تشریف لائے اور لوگ اونی کپڑوں کی وجہ سے پسینے سے شرابور تھے، یہاں تک کہ ان کے پسینے کی بدبودار ہوائیں اڑ اڑ کر لوگوں کو تکلیف پہنچا رہی تھی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ہواؤں کو دیکھا تو فرمایا کہ اے لوگو اس دن غسل کیا کرو اور تیل یا کچھ خوشبو لگا لیا کرو۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا جب اللہ رب العزت نے بھلائی کا معاملہ کیا، یعنی لوگوں کی راحت درست فرمائی اور غنا ان کو عطا فرمایا، اونی کپڑوں کے علاوہ پہننے کے لگے اور کاموں سے بھی رک گئے اور مسجدیں بھی کوشادہ ہو گئیں، اور جو تکلیف دہ چیز تھی پسینہ وہ بھی کم ہو گیا، ختم جاتا رہا۔ تو اس وقت میں غسل کے جو وجوب کا حکم تھا وہ حکم ساقط ہو گیا۔ تو حضرت اکرمہ نے جو یہ روایت کیا عبداللہ بن عباس سے، یہ حدیث اس بات پر دلالت کر رہی ہے صریح طور پر کہ ابتدائے اسلام میں غسل کے وجوب کا حکم تھا، پھر بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا۔ ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ امام مالک نے جو حدیث ذکر کی ہے من اتی الجمعۃ فلیغتسل، یہ وجوب پر محمول نہیں ہے بلکہ یا تو استحباب پر محمول ہے یا اس کو نسخ پر محمول کیا جائے۔ تو اس بات سے یہ بات واضح سمجھ میں آ گئی کہ یہ حدیث منسوخ ہے، یہاں تک یہ بات اس سے متعلق ہے۔ اب ایک دوسری بات یہ رہی کہ غسل کرنے کا جو حکم ہے وہ جمعے کے دن کی وجہ سے ہے یا جمعے کی نماز کی وجہ سے غسل مسنون ہے۔ جمعے کے دن غسل کرنے کا مسنون ہونا جمعے کے دن کی وجہ سے مسنون ہے یا جمعے کی نماز کی وجہ سے مسنون ہے، تو اس بارے میں کچھ اختلاف ہے۔ حضرت حسن بن زیاد رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جمعے کے دن
غسل کی فضیلت یوم جمعہ کی وجہ سے ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول کا ارشاد گرامی ہے سید الایام یوم الجمعہ، تو سید الایام جمعے کے دن کو کہا ہے، اس لیے اللہ کے رسول کے اس ارشاد کی بنیاد پر جمعے کے غسل کی جو سنیت ہے وہ جمعے کے دن کی وجہ سے ہے۔ اور قاضی امام ابو یوسف رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ فضیلت جو جمعے کے دن کے غسل کی ہے وہ نماز جمعہ کی وجہ سے ہے، نماز جمعہ کی وجہ سے یہ فضیلت ہے، اور یہی قول صحیح ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اذا جاء احدکم الجمعۃ فلیغتسل، کہ تم میں سے جو شخص جمعے کو پائے، جمعے کے دن کے لیے نماز کو آئے تو وہ نماز جمعہ کے لیے غسل کر لے۔ اور دوسری ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نماز جمعہ کو یوم جمعہ پر فضیلت حاصل ہے، کہ یوم جمعہ بھی ہے اور نماز جمعہ بھی ہے، لیکن دونوں میں افضل نماز جمعہ ہے۔ اور جمعے کی جو سیادت کا اللہ کے رسول نے ذکر فرمایا سید الایام یوم الجمعہ، یہ نماز جمعہ کی وجہ سے ہے۔ اور دوسری بات ایک یہ بھی ہے کہ طہارت کا تعلق نماز کے ساتھ ہے، یوم کے ساتھ نہیں ہے، وقت کے ساتھ نہیں ہے، اس لیے غسل کی فضیلت نماز کی وجہ سے ہوگی، نہ کہ یوم جمعہ کی وجہ سے۔ یہاں اس بات کا ذکر فرمایا۔ اب رہا یہ کہ عرفہ کا غسل کرنا اور احرام کے لیے غسل کرنا، فرماتے امام صاحب ہدایہ کہ ان کا بیان مناسک حج میں آئے گا، تو آپ انتظار کیجئے یا اس کو پڑھیے، وہیں پر اس کی تفصیل کو بیان کیا جائے۔ اب آپ ترجمہ دیکھیے۔ وسنّ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الغسل للجمعۃ والعیدین، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسنون کیا غسل کو جمعے کے دن اور عیدین کے دن، جمعے کے لیے، عیدین کے لیے اور عرفہ کے لیے اور احرام کے لیے۔ صاحب الکتاب نص علی السنیہ، امام صاحب قدوری نے نص کی ہے، صراحت کی ہے ان کی سنیت پر۔ وقیلا، اور ایک قول یہ ہذہ الاربعۃ مستحبہ، یہ چاروں کے چاروں مستحب ہیں۔ وسمى محمد الغسل فی یوم الجمعۃ حسنا فی الاصل، اور امام محمد نے بیان کیا کہ جمعے کے دن غسل کرنا حسن ہے، یہ اصل میں انہوں نے صراحت کی، یعنی مبسوط میں۔ وقال مالک، اور امام مالک نے فرمایا واجب، غسل کرنا واجب ہے۔ دلیل لقوله علیہ السلام، نبی اکرم کے ارشاد من اتا الجمعۃ فلیغتسل کی بنیاد پر۔ ولنا قوله علیہ السلام، اور ہماری دلیل اللہ کے رسول کا ارشاد من توضأ یوم الجمعۃ فبها ونعمت ومن اغتسل فهو افضل وبهذا يحمل ما رواه على الاستحباب، اسی وجہ سے محمول کیا جائے گا اس کو جس کو امام مالک نے روایت کیا استحباب پر، او علی النسخ، یا نسخ پر محمول کیا جائے گا، تفصیل آپ پڑھ چکے ہیں۔ ثم هذا الغسل للصلاۃ، پھر یہ غسل کرنا نماز کے لیے ہے، عند ابی یوسف، امام ابو یوسف کے نزدیک، وہ صحیح، اور یہی زیادہ صحیح ہے، لزیادت فضیلتها علی الوقت، نماز کی فضیلت کی زیادتی کی بنیاد پر وقت پر، وہ اختصاص طہارت بہا، اور طہارت کے اس کے ساتھ خاص ہونے کی وجہ سے، وفیہ خلاف الحسن، اور اس میں امام حسن ابن زیاد کا اختلاف ہے، تو ان کے نزدیک اس کی فضیلت جمعے کے دن کی وجہ سے، حدیث آپ نے سماعت کی۔ والعیدان بمنزلۃ الجمعہ، اور دونوں عید کی نماز جمعے کے مرتبے میں ہے، لأن فیہما الاجتماع، اس لیے کہ ان دونوں میں بھی اجتماع پایا جاتا ہے۔ فیستحب الاغتسال، تو اغتسال مستحب ہوگا، دفعا للتعذی بالرائحہ، بدبو کی تکلیف کو دفع کرتے۔ واما فی عرفہ والاحرام، رہا عرفہ میں اور احرام میں، فسنبینہ فی المناسک انشاءاللہ، تو انشاءاللہ ہم اس کو عنقریب مناسک حج میں بیان کریں گے۔ قال، اور امام صاحب قدوری نے فرمایا ولیس فی المضی والودی غسل، اور واجب نہیں ہے مضی میں ودی میں غسل، اور فیہما الوضوء، اور ان میں واجب ہے وضو، یعنی اگر مضی آئی یا ودی آئی تو اس صورت میں غسل واجب نہیں ہے بلکہ وضو واجب ہے۔ امام صاحب کتاب نے فرمایا ہے کہ مضی نکلے یا ودی نکلے تو اس صورت میں غسل واجب نہیں ہوتا، ہاں وضو واجب ہوتا ہے۔ اس پر دلیل نبی اکرم کا ارشاد
कुल्लु फहलिन युमज़ी वफ़ीही अलवुज़ू, हर बालिग मज़ी लाता है और उसमें वुज़ू है। इसमें वुज़ू, हर बालिग को मज़ी आती है और इसमें वुज़ू वाजिब है, गुस्ल वाजिब नहीं। यहाँ पर एक एतराज़ ये हो सकता है कि जब मज़ी और वदी से वुज़ू वाजिब होता है, गुस्ल वाजिब नहीं होता, तो इन दोनों को वुज़ू की फसल में ज़िक्र करना चाहिए था, यहाँ पर फसलुन फिल गुस्ल में ज़िक्र नहीं करना चाहिए था, यानी गुस्ल की फसल में ज़िक्र नहीं करना चाहिए था, बल्कि वुज़ू वाली फसल में ज़िक्र करना चाहिए था। तो इसका जवाब ये है, ये दोनों चूँकि मनी से मुशाबहत रखते हैं, मज़ी और वदी दोनों मनी के मुशाबे हैं, इसलिए दोनों को गुस्ल के बयान में ज़िक्र कर दिया। और बेहतर तोजी ये है कि यहाँ इन दोनों का जिक्र इसलिए किया है कि इमाम अहमद ने एक रिवायत के मुताबिक इसके वजूब के कायल है। इमाम अहमद की एक रिवायत में यह है कि मज़ी और वदी से भी गुस्ल वाजिब हो जाए, लिहाजा यहाँ पर इन दोनों का जिक्र करके इमाम अहमद के कौल की तरदीद की गई है। मज़ी और वदी किसे कहते हैं, तो इमाम साहिब हिदाया ने उनकी तारीफ़ात का यहाँ पर जिक्र किया। फरमाते हैं काला, और इमाम कुदूरी ने फरमाया वलैसा फिल मज़ी वल वदी गुस्लुन, और वाजिब नहीं है मज़ी में वदी में गुस्ल, वफ़ीहिमा अल वुज़ू, और इन दोनों में वुज़ू वाजिब है, लिक़ौलिही अलैहिस्सलाम, नबी अकरम के इरशाद की बुनियाद पर। वो इरशाद ये है कुल्लु फ़हलिन युमज़ी वफ़ीही अल वुज़ू, हर बालिग मनी लाता है और इसमें वुज़ू वाजिब है। वल वदी अल गलीज़ु मिनल बौली यतअक़्क़बु रक़ीक़ मिनहु ख़ुरूजन, और वदी वो गलीज़ पेशाब है, वदी वल वदी अल गलीज़ु मिनल बौल, वो गलीज़ पेशाब है जो रक़ीक़ पेशाब के बाद निकलता है। यतअक़्क़बु रक़ीक़ मिनहु ख़ुरूजन, जो रक़ीक़ पेशाब के बाद निकलता है। फ़यकून मुअतबरन भी, तो उसी पर क़यास किया जाएगा, उसी पर मुअतबर होगा। वल मनी हासिरुन अबयज़ु, और मनी गाढ़ी है, सफ़ेद है, यनकसिरु मिनहु ज़कर, कि जिसके निकलने से ज़कर सुस्त हो जाता है, मुनकसिर हो जाता है। वल मज़ी रक़ीक़ुन, और मज़ी पतली है, यज़रिबु इलल बयाज़, जो माइल होती है सफ़ेदी की तरफ माइल। यख़रुजु इंदा मुलाअबतिर रजुल अहलहु, और मर्द की अपनी बीवी के साथ मुलाअबत की वजह से निकलती है। व तफसीरु मासूरुन अन आइशा रज़ियल्लाहु अन्हा, और ये तीनों की तफसीर ये रिवायत की गई है हज़रत आइशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, यानी ये मनक़ूल है हज़रत आइशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। यहाँ पर एक एतराज़ ये हो सकता है कि वदी के निकलने से वुज़ू कैसे मुतसव्वर होगा, वदी के निकलने से वुज़ू कैसा होगा, कि वदी तो गलीज़ पेशाब है जो रक़ीक़ पेशाब के बाद निकलती है। तो अगर कोई इंसान, किसी इंसान को वदी निकले तो ये तो पेशाब करने के बाद ही आएगी, और पेशाब आ गया तो उसकी वजह से वैसे ही वुज़ू वाजिब हो गया। तो फिर ये कहना कि वदी के निकलने से गुस्ल वाजिब होगा, ये कैसे मुतसव्वर हो सकता है? उसका जवाब ये है कि अगर किसी इंसान ने पेशाब किया और पेशाब करने के बाद वुज़ू कर लिया, फिर उसके बाद उसकी वदी निकली, वुज़ू करने के बाद वदी निकली, तो इस शख्स पर वुज़ू करना वाजिब होगा, इस शख्स पर अब वुज़ू करना वाजिब होगा। तो अब पेशाब नहीं है, सिर्फ वदी का निकलना पाया गया, याद इस इंसान पर गुस्ल तो वाजिब नहीं होगा, लेकिन वदी के निकलने की वजह से वुज़ू करना उस पर वाजिब होगा। यहाँ तक मुसन्निफ ने गुस्ल की उन सूरतों का जिक्र कर दिया कि जहाँ पर गुस्ल करना मसनून है, और इस बात वुज़ू और गुस्ल के बयान को तफसील से मुसन्निफ ने यहाँ तक मुकम्मल बयान फरमा दिया। अब हज़रात इन तमाम चीज़ों को कायदे से समझ लें, सुन लें, गौर व फिक्र कर लें, और अगर कोई बात, कोई मसला समझ में नहीं आता है, कहीं दिक्कत परेशानी होती है, तो आप बराह रास्त पर्सनल नंबर पर राबता कर सकते हैं, उसके मुताल्लिक़ सवाल कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।